بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم گائز۔ آج ہم پہلا فرسٹ ویلوگ بنا رہے ہیں، اور ویلوگ ہم ایک سکول پر بنا رہے ہیں۔ ہمارے گاؤں کے اندر ایک چھوٹا سا ہمارا گاؤں ہے، اور اس کے اندر ایک خوبصورت سکول ہے، وہ مکتب پرائمری سکول ہے، جس کے اندر ہمارے بچے زیر تعلیم ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ اور بالکل ایک چھوٹا قصبہ ہے، چھوٹی بستی ہے، اس کے اندر اتنا خوبصورت سکول ہے۔ میں آج آپ کو تعارف کراؤں گا کہ ہمارے سکول کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ 4 کمرے ہیں اور 2 واش روم ہیں، بچوں کے لیے علیحدہ ہیں، اساتذہ کے لیے علیحدہ ہیں۔ اور الحمدللہ 5 اساتذہ کرام ہیں جو بچوں کو تعلیم دیتے ہیں۔ اور یہاں کچھ بھی نہیں تھا، ایک استاد کی محنت تھی۔ ایک استاد یہاں پرائیویٹ ایک جگہ پہ پڑھایا کرتا تھا، لیکن وہ محنت کرتا رہا کرتا رہا، پھر اس کی محنت رنگ لے آئی، تو یہ سکول رجسٹرڈ ہوا۔ اور آج الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس استاد پر کہ جس نے اتنی محنت کر کے اس سکول کو رجسٹرڈ کروایا، اور ہمارے بچے آج زیر تعلیم ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ تو پورے پاکستان کے اندر اگر ایسے اساتذہ مل جائیں تو بڑے بڑے شہروں کے اندر تو اعلیٰ تعلیم بچے ہمارے حاصل کریں گے، اور ہمارے پاکستان کا مستقبل اچھا ہوگا۔ اور ہمارے پاکستان کے اندر زیادہ تر لوگ، زیادہ تر طالب علم پڑھے لکھے ہوں گے، اور ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ جس طرح بیرون ملکوں کے اندر ہم جاتے ہیں کہ وہاں ترقی زیادہ ہے، پڑھے لکھے لوگ زیادہ ہیں، یہاں سے لوگ ٹریول کرتے ہیں کہ ہم فلاں ملک کے اندر چلے جائیں، فلاں ملک کے اندر چلے جائیں۔ تو اگر ہمارے پاکستان کے اندر بھی تعلیم کے ایسے ادارے میسر ہوں گے تو باہر والے لوگ یہاں آ کر کہیں گے کہ ہم وہاں سے علم حاصل کریں گے، کہ پاکستان کے اندر مضبوط ادارے ہیں، ہمارا سسٹم مضبوط ہے۔ تو ہمارا سسٹم مضبوط کیسے بنے گا؟ اس کے لیے ہمارے تعلیم کے ادارے مضبوط ہونا ضروری ہے۔ اور جتنے بھی اساتذہ کرام ہیں میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں، تو ان کو چاہیے کہ ان کے پاس وقت امانت ہے، اور خدا آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کو حکومت تنخواہیں دیتی ہے کہ بچوں کو پڑھاؤ، آپ محنت سے پڑھاتے ہیں، اور مزید محنت سے پڑھایا کریں، اللہ آپ کو دنیا میں بھی عزت دے گا اور مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے عزت دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ایمانداری سے کام کرنے والا اور سچا پاکستانی بنائے۔ اور جن جن بھائیوں کو ہمارا یہ ویلوگ، ہمارا یہ چھوٹے سے قصبے کے اندر چھوٹا سا سکول اور خوبصورت سکول پسند آیا ہے، تو سب ساتھی سبسکرائب بھی کریں ہمارے چینل کو، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور کمنٹ بھی کریں۔ آپ سب بھائیوں کی سپورٹ کا شکریہ۔ تھینک